अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है, जिसमें मैं अमूमन कहता हूँ बातें तो करने की बहुत होती हैं मगर सेलेक्ट की जाती हैं ताकि वो उसी इश्यूज़ के ऊपर बात हो सके। गर्मा गर्मी तो बहुत चल रही है आपके सामने। आगे चलने से कबल रिक्वेस्ट कर दूँ, चैनल सब्सक्राइब आप कर और साथ साथ बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो वीलॉग या वीडियो जैसी अपलोड होगी आप तक फ़ौरन पहुंच जाएगी। पीडीएम क्या गुब्बारे से आवाज़ तो निकल चुकी है जो बज़ाहिर नज़र आ रही है। पॉजिटिव अपोजिशन जो मैं समझता हूँ एक स्टेट्समैन के हवाले से, एक पॉजिटिव अपोजिशन डिस्ट्रक्टिव की बजाय कंस्ट्रक्टिव किस तरह हो सकती है, वो मैं मुंतज़र ही रहा कि शायद बेहतरी की तरफ चीज़ें चली जाएँ, लेकिन वो नहीं नज़र आ रही कि चीज़ें उस तरफ जा रही हैं। पॉजिटिविज़म कहाँ नज़र आ रहा है वो हम समझ सकते हैं कि हालात और वाक़यात किस तरफ हैं। आज पीपल्स पार्टी की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कि 25 MNA का दावा किया गया उनकी जेबों में है, तो हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है क्या, क्या बोलियाँ लगने जा रही है। तो फिर तो इमरान खान साहब जो बात कह रहे थे कि शो ऑफ हैंड, या शो ऑफ हैंड तो हो नहीं सकते थे, वो ओपन बैलेट से सेनेट के इलेक्शन की जो बातें हो रही थी फिर तो वो सच साबित हो गई। और अब तो और होना भी ओपन बैलेट से चाहिए आज। और ये बातें तो हकायक की तरफ ले जा रही हैं ना, हमें हमें बता साबित कर रही हैं कि हम ऊँट किस करवट बैठ रहा है। कौम सच देखना चाहती है, कौम सच सुनना चाहती है, कौम चाहती है असल हकायक कौम के सामने साफ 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 चीज़ें कौम के सामने रखी जाए, कौम के सामने कौम को बेवकूफ़ ना बनाए। और कौम बेवकूफ़ बनने के लिए तैयार नहीं और ना वो बनना चाहती है। तो इसलिए ज़रूरी है अब ज़रूरी है इस अमर की कि हम सच्चाई सामने रखें कौम के। आज इमरान खान साहब ने लाइव टेलीफोन बासियत वज़ीर आज़म कॉल ली, बड़े सवाल थे। यकीनन इसमें हो सकता है कुछ सिलेक्टिव सवाल भी हों, सारे जो सवाल मुखालिफ में हो वो चलाए ना हो, या आई डोंट नो। लेकिन एक ये देखें, मैं मान भी लूँ अगर ऐसी बात भी है, लेकिन पुरएतमाद नज़र आए। उन्होंने सवालों के जवाब ऐसे था जैसे तैयारी पूरी थी उनकी। उन्होंने तमाम सवालों के जवाब आपके सामने, उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर सवालों के जवाब दिए और मुतमिन करने की कोशिश की। यानी हेल्थ कार्ड के हवाले से जो भी बातें हुई वो अपनी जगह पर हैं। इंश्योरेंस के कॉन्टेक्स्ट में जो बातें साथ साथ वो चली आ रही है, हेल्थ इंश्योरेंस के हवाले से, वो कर्जा दे के हवाले से जो मसाइल चले आ रहे हैं, कर्जे के हवाले से सवाल अगर आए तो वो कैसे होने हैं। प्राइम मिनिस्टर पोर्टल के ऊपर शिकायत के कॉन्टेक्स्ट में जो बातें हुई हैं वो सारी हमारा आपने सारी देख ली हैं। वो जो जिस तरह की भी चीज़ें सारी सामने आती रही हैं आप लोगों के सामने मौजूद है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात जो जिस तरफ है कि वो एनआरओ के हवाले से बड़ा वाज़ेह तौर पर है कि एनआरओ नहीं देंगे। अब आज कोशिश उन्होंने की है कि एनआरओ किस तरह है और किस तरह इस एनआरओ को लेकर चलना है, एनआरओ को एक्सप्लेन करने की कोशिश की उन्होंने। साथ साथ उन्होंने ब्रॉडशीट के हवाले से भी क्लैरिफाई किया कि ब्रॉडशीट का इशू क्या है। साथ साथ जस्टिस रिटायर्ड शेख अजमत सईद को इसके इंक्वायरी ट्राइब्यूनल का या जुडिशल कमीशन का जो हेड बनाया गया है 1 मेंबर ट्राइब्यूनल का, उसको भी डिफेंड की और वजूहात बताई। एक्सपर्टीज़ के हवाले से उनके हवाले से बात की कि उनकी एक्सपर्टी है इस कॉन्टेक्स्ट में, और बात वो ठीक है। जस्टिस शेख अजमत सईद वन ऑफ द ऑनेस्ट मैन, इंटेग्रिटी भी कोई शक नहीं कर सकता, ईमानदारी से वो काम करते हैं, ना ख़रीदा जा सकता है उन्हें। और ये जो हम इल्ज़ामात है वो इल्ज़ामात वजह सिर्फ इतनी है कि जो केस जो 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 फैसला उनके फेवर में आ जाए तो वो अच्छा है, जो फेवर में ना आए तो उसमें फिर 100 कीड़े निकालने हैं, 100 इस तरह की बातें निकालनी हैं। ये तो हम सब देखते आए हैं और ये तारीख़ी बात है, हम तारीख से हट कर बात कोई ऐसी नहीं कर रहे हैं। तो ये तो रिकॉर्ड की चीज़ें हैं जो हम और आपके सामने वाज़ेह तौर पर आ रही हैं और हम ये सारा कुछ देख रहे हैं। यानी ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि जो हमसे छुपी हो, यानी पिन्हा हो और सामने ना आ रही हो। तो वरना आपके सामने ब्रॉडशीट जो है ना, डे लाइट में रॉबरी है। पनामा बॉम्ब का लफ्ज़ मैंने ऐसे नहीं इस्तेमाल किया इसके कॉन्टेक्स्ट में। ब्रॉडशीट ने जो सारी चीज़ें सामने लेके आनी है, सारा कुछ सच सामने है, वो जब सामने आ गया आएगा, इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन हो जाएगी। आफ्ताब शेरपा तो बड़े सत्य सावित्री बनते थे, लेकिन आपके सामने आ गया कि यहाँ तो इस हमाम में सरी नंगे हैं, किसी ने नहीं बख्शा इस कौम को। हमारे सियासतदानों ने जिस तरह इस मुल्क को लूटा है,
میں سارے سیاستدانوں کی، لیکن میجورٹی آپ کے سیاستدانوں کی یہی بات سامنے آ رہی ہے کہ سائیکلوں کے پنچروں کی دکانوں سے نکلنے والے یا موٹر سائیکل پہ یا شراٹ گاڑیوں پہ پھرنے والے آج کروڑوں روپے کی گاڑیاں ساتھ لے کے سیکورٹی گارڈز کے ساتھ پھرتے ہیں، اور زیادہ تر تعداد آپ کو پتہ ہے ہمارے سیاستدانوں کی ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں، وہ آپ نے ریسنٹ تو آپ نے خواجہ آصف کا بھی دیکھ لیا کہ وہ بھی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک نکلے، یعنی اتنا زبردست کام ہے، اور ہاؤسنگ سوسائٹی وہ کیا انلیگلٹی کر رہی ہے، ایلوکیٹڈ پارک کے لیے جگہ ہوئی وہ، اور اس کانٹیکس میں کیا کچھ ہو رہا ہے ہم دیکھتے آئے ہیں۔ عطا اللہ تراڑ صاحب سے ایک بڑی لڑائی ہوئی اس حوالے سے، انہوں نے بڑا ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی، میں نے انہوں نے کہا کہ آپ نے دھمکیاں دی ہیں اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر، آپ نے بیوروکریسی کو دھمکیاں دی ہیں، یہ اجازت نہیں دی جا سکتی اس بات کی، اور انہوں نے کوشش کی کہ وہ کھوکھروں کے فیصلے، اب وہ ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا، ڈسپوز ہوا تھا، نیچے جا کے سول کورٹ یا سیشن کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا تھا، وہاں بھی بیٹھ کر میں نے ایک ایک چیز سامنے رکھی ریکارڈ کے اوپر، اور باقاعدہ آخر میں جواب کوئی نہیں تھا ان کے پاس۔ تو یہاں اگر آپ اٹھا کر دیکھ لیں میاں جاوید لطیف کیا کرتے ہیں، خرم دستگیر کیا کرتے ہیں، آپ کے سامنے عابد شیر علی کیا کرتے ہیں، کھوکھر برادرانس کا کیا کام ہے، یہیں سے آپ اندازہ لگا لینا کہ یہ ساری جائیدادیں خواجہ سعد رفیق کا کام کیا ہے۔ اگر ان سب چیزوں کو دیکھیں، ان سب کی یہ ہاؤسنگ سوسائٹی، اور ان میں نوٹ بڑا ہے نا، نوٹ بڑا ہے، پیسے بہت ہیں، اور ہر ایک نے اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئیں، اور آپ امیجن کر لیں، اور یہی وجہ ہے کہ قبضے شبضوں کے معاملہ جتنے بھی ہیں سارے سیٹل اس لیے نہیں، اور اب آگے جب قبضوں کے کھل رہے ہیں معاملے تو تکلیفیں ہو رہی ہیں، دقتیں ہو رہی ہیں، مسائل ہو رہے ہیں، اور یہی پرائم منسٹر پورٹل میں انہوں نے ذکر کیا کہ کوئی شکایت کرے قبضے کے حوالے سے فوری طور پر ایکٹیو ہوگا، اور بلا تفریق ہو رہا ہے یہ ساری بات، یہ بھی عمران خان صاحب نے بات کی، اور براڈ شیٹ کے حوالے سے جیسے میں نے عرض کیا پہلے بھی آپ کے سامنے، انہوں نے اس کانٹیکس میں بھی کہ وہ باقاعدہ میرٹ پہ ہونا ہے، سارا کچھ سچ سامنے آئے گا، انکوائری ٹرائبیونل بھی انہوں نے بنانے کے حوالے سے وجوہات بتائیں، انہوں نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کیا، اور وہ قوم کو اس طرف لے کے آئے، روشنی کی ایک کرن دکھا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ کل کیا حالات اور واقعات سامنے آتے ہیں، کیا منطقی انجام تک چیزیں پہنچتی ہیں یا نہیں پہنچتی ہیں۔ میں پہلے بھی کہہ چکا کئی محب وطن دوستوں کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ ان کے ساتھ پروگرام جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ 1 to 1 ان کے ساتھ پروگرام ہو، ڈسکشن ہو، ڈیٹیل میں ہو، اور وہ آپ تک چلا سکیں، آپ تک دکھا سکیں ہم، اور تاکہ قوم کو پتہ چل سکے سچائی کیا ہے، اور قوم سچ دیکھنا چاہتی ہے، سچ سننا چاہتی ہے، اور اس قوم میں بڑا پوٹینشیل ہے، تو یہ تو آپ ذرا ذہنی طور پر تیار ہیں نا کہ چیزیں اب آگے جو ہے نا آگے بڑھنی ہیں، پیچھے نہیں جانی ہیں۔ یہ جو مافیاز ہیں جنہوں نے لوٹ مار کی ہوئی ہے، یہ جو اپنے بیٹھ کے دھمکیاں دیتے پھر رہے ہیں کہ قبضے نہ چھڑائیں ہمارا، یعنی یہ ثبوت نہیں ہے کہ ہائی ہینڈنس کتنی تھی جب آپ کے اپنے دور تھے، آپ قبضے جائز ثابت کرتے رہے، جائیدادوں پہ قبضے لے کے چار دیواریاں، سارا کچھ ریکارڈ پہ ہے، سارا کچھ یہ، اور ہم اور آپ یہ سارا کچھ دیکھ رہے ہیں، کھلی آنکھ یہ سارا کچھ دکھا رہی ہے۔ ہم جو مرضی کہہ لیں، ادھر سے ادھر کی باتیں لگا لیں، ہم چیزوں کو ٹریک سے اتارنے کی کوشش بھی کریں تو ٹریک سے ایسی چیزیں نہیں اتریں گی، یہ سارا کچھ سچ آپ کے اور میرے سب کے سامنے سچ سامنے آئے گا، اور ریکارڈ پہ چیزیں یہ ساری سامنے آئیں گی، اور یہی وجہ ہے کہ ان چیزوں کو اگر دیکھنا ہے، اگر سوچنا ہے، اور محسوس کرتے ہیں کہ یہ چیزیں حقائق پہ اگر چلنا چاہتی ہیں تو پھر ان کو اس طرح لے کر چلنا ہے، آپ کو قوم کو سچ بتانا ہے، اور عمران خان صاحب نے اپنے طور پر پرعزم تھے کہ چیزیں ساری، اور کوشش کی، انہوں نے سوال کے تقریباً تمام جواب بھی دیے، اور ساتھ اس عزم کا بھی اظہار کیا ہے کہ وہ انور نہیں دیں گے، اور ان چیزوں کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ چیزیں واقعی اپنی منطقی انجام تک پہنچتی ہیں یا نہیں پہنچ پاتی۔ عمران خان صاحب نے جو قوم سے وعدے کیے ہیں ان میں کئی تو دیکھیں، میں جیسے میں عرض کرتا چلوں، ایک چیز پہ تو شدید اختلاف ہے اور وہ رہے گا، پنجاب میں بہت برا حال ہے، پولیس کا اپوزیشن ساری دیکھ لیں، یہاں پر کرپشن یہاں پر بہت بڑھ گئی ہے۔ حسن رضا ہمارے دوست ہیں، دنیا میں لکھتے ہیں، دنیا ٹی وی کے ساتھ بھی منسلک ہیں، ان کی آج کی اخبار کی اگر رپورٹ پڑھ لیں، انہوں نے پوری تفصیل بتائی ہے کہ پنجاب میں کرپشن کہاں کہاں کن کن محکموں میں کس تیزی سے بڑھی ہے، اور اوپن کی ہیں ساری چیزیں، یہ آنکھیں کھولنے والی بات ہے۔ اس گورنمنٹ کو سوچنا پڑے گا کہ نہیں، یہ کتنا جھوٹ بول سکتا ہے آدمی، اخباروں میں آ رہا ہے نا، اخباروں میں تحقیق کے ساتھ آ رہا ہے، اگر وہ جھوٹ ہے
تو کوئی لیگل نوٹس یا کوئی ایسی کارروائی تو ہونی چاہیے. وہ آپ کے پاس کرنے کے لیے ہے کچھ نہیں. وجہ کہ آپ کے پاس کیس کوئی نہیں ہے آپ کا. یہ آپ تو بڑا واضح طور پر اگر دیکھا جائے پنجاب کی سیاست کی حد تک تو بڑی بری ناکامی ہے. اور جو بھی ہے وہ پیسہ وہ ٹھیک بنا رہا ہے. وارے نیارے ہو گئے ہیں ان کے. بس اور میں نہیں کہنا چاہوں گا. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.